بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ، ویلکم ٹو مائی چینل. فرینڈ، میں اپنے چینل پر آپ لوگوں کو ویلکم کرتی ہوں. بہت ساری دعائیں آپ لوگوں کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، اسی طرح ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، کوئی غم نہ آئے زندگی میں کسی کے بھی، خوشیوں والا سال ہو. میں اکرا بوتیک چینل پر آج جو فراک لے کر آئی ہوں وہ چیک فیبرک کے بنائے ہوئے، تمام فراک چیک کی ہیں. ایک فراک اس میں غلطی سے ڈاٹس والا آ گیا ہے. میں نے کوشش کی تھی کہ میں تمام فراک جو آپ کو دکھاؤں ایک ہی ڈیزائن میں ہو، یعنی کہ ڈیزائننگ مختلف ہے. چیک کی ڈریس ہیں، آپ دیکھیے گا فل سلیوز میں بھی کتنے پیارے لگ رہے ہیں. یہ ہمیں ونٹر سیزن کے لیے چاہیے ہوتے ہیں. یہ میں نے چیک لیا تو اس میں مکس ڈریس ہیں، یعنی کہ سلیو لیس بھی، اسٹیپ والے بھی اور فل سلیوز بھی. مجھے چیک پسند ہے اور بچوں کو چیک کے ڈریس بہت پیارے لگتے ہیں. چیک کی شرٹیں دیکھیے گا آپ نے، بابا کے کتنی پیاری لگتی ہیں، جینٹس کو کتنی پیاری لگتی ہیں، اور ہماری بیبی کو اوریب کے فراک، یعنی کہ جس کے گھوم اوریب کے ہوں چیک میں، وہ بہت ہی خوبصورت سا فراک لگتا ہے. یہ دیکھیں، اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا فراک رکھ کر دکھایا ہے جو اوریب کی گھومتے. تو یہ دیکھیں اسٹیٹ فراک ہے، اور جو اسٹیٹ فراک تھا وہ فراک اسٹچ کرنا بہت ہی ایزی اور آسان ہے. یہ دیکھیے اوریب کی، اس کے گھوم میں اور انگر کا اسٹائل میں باڈی بنائی گئی تھی. اس طرح کے فراک آپ آسانی سے اسٹچ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیے تمام فراک اوریب کا ہے، اور سلیوز بھی پف سلیو جو اوریب کی بہت ہی پیاری بنتی ہیں. فرینڈ، میں آپ کو پف سلیوز کی کٹنگ بیبی کی سلیوز بنا کر ویڈیو اپلوڈ کرتی ہوں. بس تھوڑی سی گھروں میں ٹائم نہیں ملتا، آج کل گھر پر جینٹس ہوتے ہیں اور کام بھی تھوڑا کچن کا ایکسٹرا ہو جاتا ہے، اس وجہ سے میں کچھ ویڈیو بنا نہیں سکی. تو میری کوشش یہی ہے کہ میں آئیڈیاز اور ڈیزائن والی ویڈیو تو ٹائم پر لوڈ کر دوں، اور انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو کسی بھی ویڈیو میں آپ کو بچوں کی، بیبی کے سلیوز کے ڈیزائن، جو ہمیں سمر سیزن میں بیبی کے کالر اور بیبی کے سلیوز، جو کہ کالر اتنے پیارے پیارے ڈیزائن بنتے ہیں، ہم انہیں سٹچ کریں تو بیبی کا فراک بہت ہی پیارا سا بن جاتا ہے. آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا چیک کے فراک میں کالر، یہ دیکھیے اس میں بھی کالر لگائی گئی ہے. یہ ایک انگرکھا اسٹائل میں ایک سائڈ کی کالر ہے، اور یہ دیکھیے یہ بیبی کالر کتنی خوبصورت ہے. اسی طرح ہم کالر کی بھی آپ کو ویڈیو اپلوڈ کریں گے اور سلیوز کی بھی. ابھی میں نے کٹنگ کی ویڈیو بنائی نہیں ہے، بنانے کا سوچ رہی ہوں. فرینڈ، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر کیجیے گا، اور یہ بھی بتائیے گا کہ چیک کے ڈریس آپ کو کیسے لگے، تاکہ ہم آئندہ بھی آپ کے لیے چیک ڈاٹ، پولکا ڈاٹ، مختلف چیک چھوٹے بڑے آپ کے لیے لے کر آئیں. اسی طرح ہم آپ کے لیے پیارے پیارے ڈیزائن لے کر آتے رہتے ہیں. فرینڈ، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، آمین. آپ لوگوں کی زندگی میں کبھی بھی کوئی غم نہ آئے، نہ کوئی پریشانی. اللہ تعالیٰ سب کے رزق میں برکت ڈالے، سب کو روزی دے، آمین. اللہ حافظ.